अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनो न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम लाइव जामी में आपके साथ मोहम्मद अजमल जामी। एक बार फिर से खबरें हैं कि वफाकी काबीना में बड़े पैमाने पर रद्दोबदल की तैयारियां हैं। ये चय मगोइयाँ तबसरों की सूरत में, तरजीहों की सूरत में, कॉलम्स की सूरत में तो आ रही थी। अब बड़े सीनियर जर्नलिस्ट हैं तारिक अजीज़ साहब, उन्होंने ये खबर दे रखी है। उनकी राय ये है, उनकी खबर ये है कि बजट के बाद वफाकी हुकूमत में तब्दीलियाँ हो सकती हैं। उनके मुताबिक वज़ारत दाखिला के लिए राना सना और आज़म नज़ीर तारड़ के नामों पर गौर हो रहा है और वज़ीर ख़ारिजा मोहसिन नकवी साहब हो सकते हैं। इसहाक डार साहब को वज़ीर ख़जाना बनाया जा सकता है। कई एक पोर्टफोलियोज़ ख़त्म किए जा सकते हैं क्योंकि वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है डिवीजन्स का कैबिनेट में। तो बहरी उमूर की वजारत दिफा में ज़म करने की तजवीज़ है, दिफाई पैदावार की वजारत भी ज़म करने की तजवीज़ है, कल्चर की वजारत इत्तलात में ज़म करने की तजवीज़ है, पोस्टल सर्विस और दीगर शोबाजात को भी ज़म किया जा सकता है। तो ये आने वाले यानी 2.5 बरसों के लिए कैबिनेट होगी। अलबत्ता ये जो इत्तलात थी कि शायद कोई सिस्टम ख़तरे में है, कोई नई सरकार आएगी, कोई टेक्नोक्रेट सेटअप आएगा, इसके ऊपर तरदीदें शाया हो रही हैं। कई बाखबर सहाफ़ी भी यही इत्तला दे रहे हैं। मेरी राय भी कुछ ऐसी है, मिलती जुलती, कि कैबिनेट में तो तब्दीलियाँ नागुज़ीर थीं, वो तो होंगी क्योंकि परफॉर्मेंस के ऊपर बात की जा रही है। जो पोर्टफोलियोज़ डिलीवर नहीं कर पा रहे उनको बंद करने की बात की जा रही है। मईशत के मैदान में बिलखुसूस काफ़ी ज़्यादा ऐसे इशारे हैं हमारे पास जिस तरह से टेक ऑफ नहीं कर पा रही। इसके बावजूद कि पूरी दुनिया में जो पाकिस्तान का मुकाम है, वक़ार है, इज़्ज़त है, वो बड़ी है। बिकॉज ईरान और अमेरिका की जो नेगोशिएशन थी उसमें पाकिस्तान जैसे सामने आया तो वो कॉन्सेप्ट ही अक्सर बदल कर रह गया जो भारत ने साल डेढ़ पहले पाकिस्तान के बारे में दुनिया को मुतारिफ़ करवा रखा था। अब G7 में मोदी कॉरिडोर्स में खड़े हैं, अकेले तालियां बजा रहे हैं और जगह जगह पाकिस्तान का जिक्र खैर हो रहा है। जिनेवा में ये जो तकरीब होनी थी ये खबर गलत है। स्विट्ज़रलैंड के एक पुरफ़ज़ाद तफरीही मुकाम है, वहाँ पे जुमे के दिन ये तकरीब होनी है। सदर ट्रंप वहाँ पे G7 के हंगाम साइड लाइन पर लोगों से मिल रहे हैं। सीसी साहब के साथ बैठे होते मिस्री सदर के पास, वहाँ बैठ के उन्होंने बराक ओबामा को बड़े नाजेबा अल्फाज से भी नवाजा और ये भी कहा कि डील तो हो गई। कल कह रहे थे कि ईरानियन बड़े अक्लमंद बहादुर कौम है, आज कह रहे थे कि अगर मुआहिदा मुझे पसंद ना आया तो उसके बाद दोबारा बमबारी भी शुरू हो सकती है। इस मुआहिदे के 14 निकात भी मंजर आम पर आ रहे हैं हमारे सामने। आज कुछ देर पहले मैंने देखा बैरिस्टर गौहर भी पार्लियामान के बाहर मुखातिब थे, चेयरमैन है PTI के। उन्होंने 2-4 बड़ी अहम बातें की हैं। वो कहते हैं कि कश्मीर की 12 सीटों का मसला आइनी है, असेंबली और मुंतखब नुमाइंदे खुद इसका फैसला करें। इमरान खान साहब से मुलाकात का उन्होंने कहा जब तक नहीं होती बजट पास नहीं होना चाहिए और कह रहे थे मुल्क के तमाम मसाइल का हल यह है कि इंतकाम को बंद किया जाए। अब हमें यानी इंटरनेशनली जो हमने अचीव किया उसके बाद गौहर साहब का ये मानना है कि हमें अपने घर की खबर लेनी चाहिए, यहाँ भी तलखियाँ ख़त्म करनी चाहिए और पाकिस्तान में हुकूमतें बनाने, बगाड़ने और पेशन गोइयाँ करने वालों का वक्त अब ख़त्म हो रहा है। मुल्क में पहले कौमी हुकूमत होनी चाहिए, फिर आज़ाद इलेक्शन। इस बीच में हम देखते हैं सेनेटर फैसल वाडा एक निस्बतन मुख्तसर गैर हाज़िरी के बाद दोबारा मीडिया पे आते हैं और बड़े दो टोक अल्फाज में हुकूमत की परफॉर्मेंस हो, सूबों के वज़रा आला हों या मुस्तकबिल का मंजरनामा हो, उसके ऊपर खुलकर उन्होंने गुफ्तगू शुरू की। तो आज हमने सेनेटर फैसल वाडा साहब को ज़हमत दी कि उनसे सुन सकें कि वो क्या कह रहे हैं, क्या कहना चाहते हैं, क्या देख पा रही है उनकी आंख दूर से कि मंजरनामा होगा क्या। क्योंकि जो आज बैरिस्टर गौहर ने बात की ये बड़ी अहम है। वो कहते हैं पहले मुल्क में एक कौमी हुकूमत होनी चाहिए, फिर आज़ाद इलेक्शन होने चाहिए। वाडा साहब ने कई एक प्रोग्रामों में बड़ी अहम गुफ्तगू कर रखी है। एक तो वो कहते हैं कि वफाकी हुकूमत नून लीग की थी, इलेक्शन हुए गिलगित बल्तिस्तान में, वहाँ भी अभी हुकूमत साजी का अमल मुकम्मल नहीं हुआ क्योंकि तहरीक इस्तेहकाम जो है उसके यहाँ 4 आज़ाद चले गए हैं। बिलावल शबाशी साहब से मिल रहे हैं, पीपल्स पार्टी नून लीग नंबर 2 पे थी, तो वहाँ भी एक खिचड़ी पकी हुई है। फैसल वाडा साहब खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में आपको। सर उम्मीद आप हमें सुन पा रहे होंगे, उम्मीद है मिजाज भी आपके खैरियत से होंगे। साहब सबसे पहले तो ये बताएं कि ये गिलगित बल्तिस्तान में जो आपने कहा घोड़ा भी आपका, मैदान भी आपका, गदा भी आपका, घास भी आपकी, ये इससे मुराद क्या थी? ये क्या नून लीग की हुकूमत की नाकिस परफॉर्मेंस है, नाकिस कारकर्दगी है जो वहाँ पे वो जीत नहीं सके? हालांकि अमूमन तो विफाक में रहने वाली हुकूमत वहाँ पे जीतती है, आज़ाद कश्मीर में और गिलगित बल्तिस्तान में। देखिए जामी साहब, हमें ना बड़ा पेशेंटली कैटेगोरिकल होना पड़ेगा। देखिए सबसे पहले तो ये कि हमने इंडिया की जंग जीती, इंडिया की जंग जीत के खित्ते से निकल के हम वर्ल्ड वॉर रुकवाने में कामयाब हो गए अल्लाह के फजल से, और वर्ल्ड ऑर्डर पर पाकिस्तान आके खड़ा हुआ और फील्ड मार्शल का इसका पूरा पूरा क्रेडिट जाता है कि उसने पूरी दुनिया में अपना सिक्का मनवाया। बैक एंड फोर्थ फोन कॉल्स, आना जाना, ट्रैवल, बीच में रॉकेट रुकवाना, जंग रुकना, फिर चलना, फिर रुकना, और फिर उसको
ड्राफ्टिंग से लेके सबको मना के एक प्लेटफॉर्म पे ला के खड़ा करके एक अमन कायम किया, जो कि बहुत बड़ा मार्क है। और ये हमने पिछले 75 साल में पाकिस्तान में नहीं देखा था, ना हमने 50 साल की जमहूरी लीडरों के बीच में सब चीजें देखी। लेट्स बी वेरी फेयर, वो लीडर कोई भी हो, किसी भी पार्टी का हो, ABCDEFG पूरी कर दें आप, ठीक है जी। और जमहूरियत एक माफिया का नाम है, और ये माफिया अपने इंटरेस्ट के लिए काम करता है। स्टार्टिंग जब से पाकिस्तान बना आज की तारीख तक ये वैसे ही चल रहा है। वही शक्लें जब मैं पैदा हुआ, वही शक्लें जब मैं बड़ा हुआ, जवान हुआ, मैं बुढ़ापे की तरफ चल पड़ा हूं, फिर कहते हैं आप उनकी औलादों को भी एक्सेप्ट कर लें, फिर उनकी लायक ना लायक औलाद, उसकी औलाद, फिर उसका खानदान से प्राइवेट। ये प्राइवेट लिमिटेड नहीं चल सकता सर। यू हैव टू बी इंटरेस्ट फ्री। फेडरल गवर्नमेंट के साथ जो भी आपका इंतजाम हो, 2018 का हो, 2012 का हो, RTS बैठ गया हो, 47 आ गया हो, 49 आ गया हो, उसके दायरे कार के अंदर अदालतें, फौजें, पुलिस, सारे उसके इदारे चलते हैं, जो भी जिस तरीके से मुंतखब होकर आती है गवर्नमेंट। अब जो बाकी डायमीटर्स के लोग हैं वो तो सारा परफॉर्म करके रॉकेट भी खड़ा कर दिया, फ्यूल भी डाल दिया, माचिस भी दे दिया। अगर आप टेक ऑफ नहीं कर पा रहे हो और पतंग की तरह चल रहे हैं, ये मेरा कसूर नहीं है। आप अगर वॉर हुई है और बहुत सारा 500 रुपए का लीटर का पेट्रोल गरीब ने मान लिया, तो आप उसने एक्सेप्ट कर लिया कि मैं 500 का पेट्रोल लूंगा, कोई जंग हो गई है। आप 11 रुपए का जहाज नहीं खरीद सकते जबकि आप जहाज हो ऑलरेडी, ठीक है। फिर गरीब कहता है तुमने जहाज क्यों खरीदा, फिर वो जहाज के पैसे दे के मेरे 50 रुपए कम कर दो। अब जब पेट्रोल नीचे आ गया है तो आप नीचे नहीं कर रहे, ठीक है। ये सब चीजें जो है ना, ये ऑप्टिक्स 8 बिलियन, 12 बिलियन, 16 बिलियन इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्रीज का हर सूबे का बजट है। कितने यतीम खाने आप बना लेंगे, कितने लोगों की शादियां करा लेंगे, कितने स्कूल कॉलेजेस बना लेंगे, कितने लोगों को रोजगार दे देंगे। ये क्या ABCD क्या रॉन्ग है? मैं गलत बोल रहा हूं क्या? मैं ये बात तहरीक इंसाफ के हक में नहीं बोलता था, मैं उससे पहले नहीं बोलता था, आज नहीं बोलता था? ये तो अंधे को भी नजर आ रहा चीजें। हु इज टू ब्लेम? आप गवर्नमेंट चला रहे हो, आपका ये काम है। इतनी सारी आपने 140 अरब रुपए का नुकसान मैंने रिवर्स कराया है, मेरा काम है ये। 55 अरब रुपए की जमीन पाकिस्तान की वापस कराई तो मैं अपनी काबीना में भी करता था। राना सनाउल्लाह, शर्जील मेमन, सलीम मांडीवाला साहब, ये सब का जब मेरी गवर्नमेंट गलत करी थी तो मैं काबीना में खड़ा होता था, बोलता था 190 मिलियन पाउंड गलत कर रहे हो, घड़िया काम गलत कर रहे हो, इनके आजादी कर रहे हो। भाई बोले ना आप। ये कैसे होता है कि जो आप बोल दें, आप कल काबीना मुझे कह दे कि मैं काफिर हूं तो मैं काफिर सर्टिफिकेट ले लूंगा? इंसान है आप, बताएं। कल सारी चीज रिवर्स हुई ना, मेरे पास कागजात उन्हीं गवर्नमेंट के लोगों के थे ना। सारे वजीरों ने आके अपना एक्सक्यूज दिए, कुछ सेक्रेटरी से कंफ्यूजन थे, उन्होंने कहा आप हमें सजेशन देते हैं, हम सजेशन लिख के आज मिनट्स भेज रहे हैं, वो रिवर्स कर रहे हैं। 7 महीने से पहिया रुका हुआ है उस सेक्टर का। व्हाट इज दिस? फैसल साहब, आप क्या कहेंगे? वो इस परफॉर्मेंस पे आप क्या कहेंगे? ठीक, इमरान खान को आप फांसी चढ़ा दें, मुझे आप गालियां दे दें, भाई आप काम करके देना। आप हर वक्त तो चुगली, उसने किया, इसने किया, उसने किया। अब इसमें अब इसमें दो सवाल पैदा होते हैं। मैं अब इसमें जिम्मेदारी ले रहा हूं, मैं आज से बात अब आपसे मेरी बात करो। अब इसमें 2 सवाल पैदा होते हैं। आपकी DSNG खराब है, आपका कैमरा खराब है, आपकी केबल खराब है, आपका फोन खराब है, आप फिर मुझे कहोगे फैसल मैं कर रहा हूं शो, मुझसे बात करो। एग्जैक्टली। चले फैसल साहब, चूंकि आपने अभी जनाब राना सनाउल्लाह साहब का जिक्र किया, तो वो एक प्रोग्राम में कह रहे थे कि आपकी गुफ्तगू हदूद व क़यूद में नहीं होती, लेकिन उन्होंने कहा कि आपके साथ ज्यादती हुई है। मैंने प्राइम मिनिस्टर से बात की थी कि आदमी डिजर्व करता है, उसको सिर्फ सेनेट की सीट पर तनख्वाह दिया गया। आप यानी फैसल वाडा काबीना का हिस्सा बनना चाह रहे थे, आपकी ये डिमांड पूरी नहीं हो सकी। ये तासुर ये था कि शायद इसलिए आप बोल रहे हैं हुकूमत के ऊपर, क्या वाकई आपको वजारत चाहते थे? आपने फरमाइश की थी, आपकी बात पूरी नहीं हो सकी जो राना साहब दावा कर रहे हैं? जामी साहब देखें, राना साहब का मैं बड़ा एहतराम करता हूं, लेकिन राना साहब से मेरी गुजारिश है कि एक तो कोई कम अकल ही होगा जो 2-2.5 साल बाद ये बात करेगा, नंबर 1। नंबर 2 ये कि मेरी गुजारिश होगी कि वो अपनी वजारत का बंदोबस्त कर लें, मेरी छोड़ दें। फिर वो कहते हैं एक लाडले को सब मिल गया, दूसरे लाडले को कुछ नहीं मिला। तो आपके वहाँ भी तो ये हुआ, एक लाडले को कुछ मिला, दूसरे भाई को कुछ नहीं मिला। तो मैं आप ही की बात आप ही के ऊपर रख देता हूँ। अब इस बात का मैं सर पैर क्या हूँ? अगर मैं एक स्कैंडल लाता हूँ, उसको रिजॉल्व करता हूँ, तो वो कहते हैं कि ये गर्मी दिखा रहा है। अगर मैं आपसे कोई बात की कहता हूं कि सर ये काम गलत हो रहा है, ये ठीक कर लें, तो आप कहते हैं ये इंटरेस्ट वजारत मांग रहे हैं। क्या सर मुझे एक बात बताएं कि ये सब चीजें मांगनी हो मुझे, तो मैं अल्लाह से मांगूंगा, बंदे से मांगूंगा? तवक्कल तो मेरा अल्लाह के ऊपर है, मैं तो गुनाहगार आदमी हूं। बंदे से जो मांगता है वो जलील और रसवाई होता है। तो आप मुझे बताएं, मैं आपसे कहूं कि सर ये काम गलत हुआ, आप कहे तुम ये चाहते हो? सर मुझे आप गाली दे दें, आप मुझे चोर कह दें, आप मुझे नालायक कह दें, नाअहल कह दें, गालियां दे दें, जो करना कर दें, मैं तो ठीक काम करता रहूंगा।
یعنی پھر آپ اپنی سم ٹھیک کریں. آپ مجھے بتائیں جامی صاحب, عابد شیر علی, طلال چودھری, بیرسٹر عقیل, کیانی, علی ملک, بشرا بٹ, یہ لوگ میرے مامت آئے, یہ اچھے لوگ ہیں, ینگ ہیں, بہتر کام کر رہے ہیں, تھوڑا سا بہتر کام کر رہے ہیں, تھوڑا سا اور اچھا بہتر کام کر سکتے ہیں, تیز چل سکتے ہیں, تیز بول سکتے ہیں, انگریزی پڑھ سکتے ہیں. میرے مامت آئے تو نہیں ہیں, انہی کی پارٹی کے لوگوں کو میں کہہ رہا ہوں بھائی میری ان کے بہت اختلافات ہے, ہم آئیڈیالوجی میں بالکل ڈفرنٹ ہے, لیکن جو آدمی ٹھیک ہے اس کو ٹھیک ہی کہوں گا نا. اورنگزیب صاحب ٹھیک کام کرے تو میں ٹھیک ہی کہوں گا نا اس کو. ایف بی آر کا چیئرمین ٹھیک کام کرا ہے تو اس کو سپورٹ کر ہی رہا ہوں نا میں. اگر گورنر سندھ آیا ہے نہال ہاشمی, اگر وہ چور نہیں ہے تو میں اس کو کیسے کہوں وہ چور ہے؟ تو یعنی آپ یہ تو نہیں کہہ رہے کہ یہ نوجوان جو پڑھے, آپ جن لوگوں کا نام لے رہے ہیں, آپ یہ تو نہیں کہنا چاہ رہے کہ اس طرح کے نوجوانوں کو آگے آنے دیں, بزرگان جو ہیں جن سے پرفارم نہیں ہو رہا ان کی چھٹی کروائی جائے؟ سر 100%. اچھا 100% سر. یہ جو پارٹی کے لوگ ہیں نام لیے ہیں, یہ میری پارٹی کے ہیں, میرے دوست ہیں, میرے رشتہ دار ہیں, میرا ان سے کوئی تعلق ہے, میری ان کی مخالفت ہے. لیکن اگر بندے اچھے ہیں, ٹھیک ہیں, ریزنیبل ہیں, کمپٹنٹ ہیں, باقیوں سے بہتر ہے, گیو دیم دا چانس. میں تو نہیں کہہ رہا, میں تو حق کی بات کر رہا ہوں. میں تو نہیں کہہ رہا کہ جی میں اچھا ہوں, مجھے ہی قابلیت آتی ہے, میں انہی کی پارٹی کے لوگوں کے نام دے رہا ہوں نا. صحیح. تو آج ہمارے آپ بتائیں کہ اگر میں یہ بات کر رہا ہوں تو میں غلط کروں؟ ٹھیک. آج بڑے سینئر صحافی طارق عزیز صاحب انہوں نے تو نام لکھ دیا, انہوں نے کہا ہے کہ وزارت داخلہ ہو, وزارت خارجہ ہو, وزارت دفاع ہو, یہاں پہ تبدیلیاں آ رہی ہیں, ان پہ تبدیل کیا جا رہا ہے. تو یہ سارے بزرگان وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, تو خبر تو آ گئی ہے آج. پتہ نہیں حکومت, جہاں تک میں نے حکومت سے آپ کے پروگرام سے پہلے بات کرنے کی کوشش کی, وہ تو اس کو ڈینائی کر رہے ہیں. ڈو یو اینٹیسپیٹ سم چینجز ان دی فیڈرل کیبنٹ؟ سر میں نے تو 2 دن پہلے کہا تھا آئی ایم ایکسپیکٹنگ, بیکاز جتنے سارے وزیر ہیں تو پرفارمنس تو کوئی نظر نہیں آ رہی نا, کوئی ٹیبل پہ ہمیں چیز نظر نہیں آ رری. تو آپ یا تو اپنی کابینہ چھوٹی کریں, زبردست لوگوں کی ٹیم لائیں, یا پھر آپ اس میں ینگ کمپٹنٹ لوگ کریں جو ان کو کھڑا ہونے کے لیے آدمی کی ضرورت نہیں ہے. بھئی آپ نانا دادا پردادا بن گئے, گھر جائیں آرام کریں اپنا. میں پیدا ہوا وہی شکلیں ہیں, میں جوان ہوا وہی شکلیں ہیں, میں بڑھاپے میں چلا گیا وہی شکلیں ہیں, پھر ان کی اولاد, پھر ان کی اولاد, پھر ان کی اولاد. ناٹ دا وے سر. میں نے آپ کے سارے نام لیے ہیں, ان میں سے کسی سے ہی میری بنتی نہیں ہے. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. بٹ اگر بندے ٹھیک ہے تو میں کیا کروں؟ لیکن فیصل صاحب جہاں بنا لگی ایف بی آر کا چیئرمین ہے سر آپ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ایف بی آر کا چیئرمین ہے, اس نے زبردست کام کیا, اس کے خلاف بھی کیمپین ہو رہی تو ہم تو اس کا کھڑے ہو گئے. ہمارا جاننے والا وہ نہیں ہے, اگر ٹھیک کام کر رہے. اورنگزیب صاحب ہیں, زبردست کام کر رہے ہیں, کون سی جگہ پہ ہم ان کو سپورٹ نہیں کر رہے؟ ان کے لیے ویلاگز ان کے خلاف آ رہے ہیں, ہمیں پتا کیوں آ رہے ہیں, لیکن ہم تو ان کا ساتھ دے رہے ہیں. ہمیں تو جامی صاحب ہمارا دشمن بھی صحیح کام کر رہا ہوگا, ہم امانتاً اس کی سچی بات بتا دیں گے, ہمیں اللہ کا جواب دینا ہے, ہمیں بندے کو جواب نہیں دینا. آپ کے یہ تو نہیں کہہ رہے اورنگزیب صاحب کو کام نہیں کرنے دیا جا رہا, کیونکہ بظاہر تو وہ سیاسی سیٹ اپ یا سیاسی جماعت کا حصہ نہیں ہے, اور پاکستان میں روایت رہی ہے کہ ہمیشہ وزیر خزانہ جو ہیں وہ مقتدرہ کی مرضی سے ہی آتے ہیں. سر وہ قابل آدمی ہے, بہتر کام کر رہا ہے ان مشکل وقت میں, ہم تو اس کی جو اچھائی ہے وہی آپ کو بتا سکتے ہیں. ٹھیک. ہمارا کوئی رشتہ دار نہیں ہے, نہ ہمارا کوئی جاننے والا. سر فیصل صاحب آپ کیونکہ بنا لگی لپٹی گفتگو کرتے ہیں, جیسے کہ آپ نے چند ینگ پارلیمنٹیرینز کا ذکر کیا کہ دے آر ڈوئنگ گڈ ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ یو ڈونٹ ہیو اینی فاسٹ ریلیشن شپس ود دیم, تو یہ پھر بنا لگی لپٹی یہ بھی تو بیان کر دینا کہ کن وزراء کو آپ کو دیکھ کے لگتا ہے کہ یہ نانے دادے بن گئے اور جان کیوں نہیں چھوڑتے, پرفارم نہیں کر رہے, یہاں کیوں نہیں آپ بات کرتے, کھل کے نام لیں. دیکھیں جامی صاحب, میں تو جب سے پاکستان بنایا نا جمہوری مافیا کے خلاف ہوں. دیکھیں اس میں آپ کس کو لیں گے, میں ایک پارٹی کو نہیں ٹارگٹ کرنا چاہتا, اسپیسیفک بات نہیں کرنا چاہتا, میں ساری جرنلائز بات کر رہا ہوں کہ یو نیم اٹ, آٹا, چینی, دودھ, گاڑی, رکشہ, پین, بینک, یہ سب کے مالک کون ہیں؟ جو غریب کی ضرورت ہے سب حکمران ہیں. ان کا بیک گراؤنڈ کیا تھا پہلے؟ یہ ان میں سے کئی تو ایسے ہیں جو بیڑی بھی نہیں پی سکتے تھے. ٹھیک ہے, سب کے مالک جب بن گئے تو جب میں کہتا ہوں آپ کو, پھر آپ ناراض ہو جاتے ہیں کہ 500 ایلیٹ کیپچر ہے اس کو مار دو, تو آپ کہتے ہیں تم نان جمہوری بات کرو. جمہوریت کا نام مافیا ہے, جمہوریت کا نام کارٹیلز ہے, جمہوریت کا نام تیرا میرا جیب ہے, تو پھر سر آپ کو جمہوریت مبارک ہو, ہم اپنے حصے کا کام کر رہے ہیں. ہم تو سب بھی خان کی گورنمنٹ میں ہی بولتے رہے کہ غلط ہو رہا ہے, غلط ہو رہا ہے, یہ غلط ہو رہا ہے, غلط ہو رہا ہے. جتنا ہمارا حق تھا ہم نے بولا, اسی دن کی ریکارڈ کی چیزیں. لیکن یہ جتنی بھی بڑی, فیصل صاحب جتنی بھی بڑی بری جمہوریت ہو, اسی جمہوریت میں رہ کے آپ یہ بات کریں, اسی حکومت کا حصہ رہ کے آپ بات کریں, یہ جمہوریت کا فائدہ ہے پھر؟ نہیں سر جامی صاحب,
ہم نے جنرل فیض کا دور بھی گزارا ہے, ہم نے اس کو بھی وردی میں بات کی تھی, اس کے آگے بھی وردی میں کھڑے ہو, تکلیفیں پہنچی, پریشانیوں سے گزرے, لیکن وہ شاہد تھا, وہ رازق تھا, وہی ہمارا توکل تھا. ہم یہاں ہیں, وہ کہاں ہیں؟ ایسی بات نہیں سر, حق کی بات آپ کسی کے آگے بھی کریں, کسی کے باپ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں یہ سمجھ پا رہا ہوں, چونکہ بندے کے آگے جھکنے کی ضرورت نہیں ہے. میں یہ سمجھ پا رہا ہوں کہ آپ یہ رائے دے رہے ہیں کچھ دنوں سے کہ یہ سسٹم ڈیلیور نہیں کر پا رہا, تبدیلی ناگزیر ہے. کیا وہ تبدیلی کیبنٹ میں تبدیلی کے ذریعے ہو تو ڈیلیور کرے گا, یا آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ حکومت کو رخصت کرنا پڑے گا, کوئی نیا متبادل نظام لانا پڑے گا؟ یہ تو وضاحت کریں. دیکھیں جامی صاحب, میں قبل از وقت کبھی بھی کوئی بات نہیں کرتا, میری کوشش یہی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جب سے پاکستان بنا ہے, یہ 500 ایلیٹ کیپچر ہے جو چلتا چلا آ رہا ہے تو 5000 آدمی. اچھا, 5000 آدمیوں نے 24 کروڑ لوگوں کی جینا حرام کیا ہوا ہے جب سے پاکستان بنا ہے جمہوریت کے نام پہ. ٹھیک ہے سر, ان کو آپ پھانسی پہ یا روڈ پہ گولی, آج بھی دیکھیں ایک بچی مر گئی گٹر کے ڈھکن کے بغیر. کبھی خدا نہ خاصا اللہ نہ کرے کسی حکمران کے ساتھ ہو تو قیامت آ جائے گی پاکستان میں. ٹھیک ہے, کہیں پہ آپ نے ایک بچی مار دی. میں نہیں اس پہ پالیٹکس کرنا چاہتا, قیامت ہے ان بچوں کے لیے, ہمارے لیے بھی تکلیف دہ بات ہے. میں کسی صوبے کی بات نہیں کروں گا, پورے پاکستان میں سب چیزیں. آپ لوگ چاند پہ پہنچ گئے, آپ کا گٹر لگانے کے لیے ڈھکن نہیں ہے. آپ کے پاس 14 بلین کا 12 بلین کا انفارمیشن کا بجٹ ہے. فار واٹ؟ تصویریں لگانے کے لیے, اپنی تصویر لگانے کے لیے, اشتہار لگانے کے لیے. وائی ڈو وی نیڈ دس؟ آپ ایک گاڑی کے قافلے میں جا رہے ہیں, آپ نے ایک روڈ پہ سب بند کر دیا ہے, اوکے فائن, کر لیں, شوق پورا کریں, کوئی پرابلم نہیں. آپ نے دوسری روڈ بھی بند کی ہوئی 45 منٹ میں. ادھر غریب کے پیٹرول تو 100 روپے کا ڈلا ہوا ہے موٹر سائیکلوں میں, تو فارغ ہو گیا. 500 روپے کا آلٹو میں ڈلا ہوا ہے, وہ بھی فارغ ہو گیا. وہ روڈ تو کھول دیں جدھر سے آپ نے گزرنا بھی نہیں, آنا بھی نہیں, جانا بھی نہیں ہے. یہ روڈ چلیں, آپ اپنی بنا کے چلاتے رہیں. آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ نون لیگ اونلی, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ ڈے 1 جہاں پاکستان کی پیدائش ہوئی اور آج کے دن تک. کیا ہے؟ اب آپ کہیں کہ اگر میں نے یہ بات کی ہے تو اب میں وزارت مانگ رہا ہوں. اچھا, آپ میں نے یہ بات کی ہے تو میں حکومت پہ حملہ کر رہا ہوں. میں نے یہ بات کی ہے تو اس کا کوئی اور مقصد ہے؟ سر اس کا تو جواب میں نہیں دے سکتا. اچھا فیصل صاحب, ایک بڑا اہم موضوع تھا, آپ نے فرمایا ہوا ہے کہ سیاسی منظرنامہ جو نیکسٹ آپ دیکھ رہے ہیں اس میں یا تو سب ایک کنٹینر کے اوپر نظر آ رہے ہیں, سب ایک کنٹینر کے اندر نظر آ رہے ہیں. اس سے عوام جاننا چاہ رہے ہیں کہ یہ آپ کس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں جامی صاحب, یہ میر صاحب کے شو کے اوپر جی مولانا صاحب کا ڈسکشن ہو رہا تھا. انہوں نے کہا آپ کنٹینر پہ ہمیں کہتے تھے شہباز شریف صاحب کہ میں 6 مہینے میں ٹھیک کر دوں گا. اس پہ میں نے یہ کہا کہ اگر میں دور دیکھوں, بہت بہت آگے دیکھوں, تو یا صاحب ایک کنٹینر پہ ایک کنٹینر کے اندر ہے, تو میں تو دور اندیش سیاستدان ہوں. دیکھیں میرے لیے آج ٹاپک یہ ہونا چاہیے کہ جی جو آپ کا پانی کے اوپر جھگڑا ہے انڈیا کا, ٹھیک ہے, اس کو ہم تیار تو ہیں ان کے 10 جہاز گرانے کے لیے, لیکن کیا ہم نے اپنی اکاؤنٹیبلٹی کی ہے کہ ایوب خان صاحب کے بعد سے آج تک سیاستدانوں نے ڈیم ہی نہیں بنائے, اس پہ سیاست کی. ہم روٹ کو چھوڑ دیتے ہیں, چلو جی فوج ہے ہمارے پاس, تگڑی فوج ہے, ہم نے پہلے انڈیا کو مارا ہے, آج بھی ریڈ لائن میں ہماری آئیں گے پانی میں, ہم مار دیں گے ان کو. ٹھیک ہے سر, لیکن کیا آپ نے اپنے آپ کو کریکٹ کیا اس کے اندر کہ پچھلے 70 سالوں میں آپ نے ایوب خان کے بعد ڈیم ہی نہیں بنایا اسٹوریج کے لیے؟ کیا آپ نے کنالز نہیں بنائی؟ یہ میرا قصور ہے. اب میں یہ بات آپ سے کروں تو میں کیسے جسٹیفائی کروں گا؟ یعنی کہ اس کا مطلب میری تگڑی فوج ہے تو میں اپنی نااہلی جو میں نے 75 سال میں ڈیم نہیں بنایا اس کے اوپر بھی میں کہہ رہا ہوں میری ریڈ لائن ہے, تم مار گرانا, وہ گرا دیں گے مار, وہ ریڈی ہیں. لیکن ہمیں اندر بھی تو ایک کریکشن دیکھنی ہے کہ بھائی ڈیم اور کنالز تو ہمارے پاس بنی ہوئی ہونی چاہیے. بالکل کیا یہ بات کر رہا ہوں تو میں کیا غلط بات کر رہا ہوں جامی صاحب؟ اب اس میں میرا انٹرسٹ ہے تو آپ مجھے بتا دیں. جو آزاد کشمیر میں ہو رہا ہے اس کو ایڈریس کرنے کا سین ہے, اس میں انڈیا کی انوالومنٹ ہے, ان کو الگ کرنے کا ریزن ہمیں ہونا چاہیے, ان کو اپنے فولڈ میں لانے کی ضرورت ہے جو پاکستانی ہے, جو ہمارا حصہ ہے. ہماری فوج کے اندر 30-40 ہزار فوجی جو ہے وہ کشمیری ہے, ہمارا حصہ ہے, ہماری شہر اگ ہے. تو میں کیا غلط ایڈریس کر رہا ہوں؟ اف آئی نیڈ ٹو کریکٹ مائی سیلف جامی صاحب, اگر آپ مجھے کہتے ہیں کہ فیصل تم ٹی وی پہ گالی نہیں دے سکتے تو میں اس میں ناراض ہوں گا, میں کہوں گا معافی چاہتا ہوں سر, مجھے ادب نہیں آتا تھا, آپ نے مجھے سکھا دیا, میں آپ کا شکر گزار. فیصل صاحب ایک بڑا سادہ سا سوال ہے کہ آپ کو ادراک ہو رہا ہے جن چیزوں کے بارے میں آپ تنقید کر رہے ہیں, کیا وہ نظام جس کے بارے میں خواجہ آصف کہتے ہیں وہ ہائبرڈ ہے, تو کیا ہائبرڈ نظام کو علم نہیں ہے کہ یہ سب کچھ ہو رہا ہے؟ اگر علم ہے تو وہ کیا خاموش بیٹھے ہیں, وہ چپ بیٹھیں گے؟
देखें जामी साहब, वो तो आपको अल्लाह की तरफ से एक वसीला मिल गया है कि एक आदमी है जिसकी कैपेसिटी है 50 किलो उठाने की, आपने उस पर 5,000 किलो रख दिया है, 5,000 किलो वो खड़ा होकर चल रहा है, उस पर आप कह रहे हैं 50,000 किलो डाल दो, फिर आप कहोगे 5 लाख किलो उस पर डाल दो, तो जब 5 लाख किलो डालोगे तो वो भी गिर जाएगा भाई। कुछ आपने भी करना है, कुछ मैंने भी करना है। कुछ जामी साहब ने कोई अच्छी बात समझा दी है तो उसको बुरा ना माने, ये ना समझेंगे मुझसे ज्यादा काबिल। चुगलियों से, उसके डालने पे, उसके बुरा बोलने पे, उसने ये कर दिया, उसने वो कर दिया, फलाने ने कर दिया, दिमागे नहीं कर दिया, इससे काम नहीं चलेगा सर। यू हैव टू टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड यू हैव टू टेक द चार्ज। आपने एक बड़ी खतरनाक बात की हुई है जो मुझे बिल्कुल नहीं समझ पाया। आपने कहा कि एक सूबे के जो सीएम हैं वो पीएम बनना चाहते हैं। ये किस कॉन्टेक्स्ट में आपने बात की? अगर यही प्राइम मिनिस्टर बनने की ख्वाहिशें रहेंगी तो फिर तो पकड़ धकड़ और एक का पांचा खींचना, एक को नीचे उतारना, यही सियासी खटपट चलती रहेगी। अब इसी को तो मैं आपको बता रहा हूं कि सर मैं जब से पैदा हुआ हूं, आप जब से पैदा हुए, हम यही तमाशा देख रहे हैं ना सर। somebody needs to take it seriously now and understand कि things are very complicated। लोग चांद पे पहुंच गए हैं सर, लोग चांद पे पहुंच गए हैं। प्लीज अंडरस्टैंड। देखिए अगर आपका चपड़ासी आपसे अच्छा काम करता है तो उससे सीखें, उस पर कोई बुराई नहीं है। वो कुछ आपसे सीखेगा, कुछ आप उससे सीखते हैं। मुझे जो पानी पिलाता है उससे ही मैं कुछ सीखता हूं। हर क्वालिटी मेरे अंदर नहीं हो सकती। ऑपोजिशन का काम किसी के कपड़े उतारना नहीं है। ऑपोजिशन का काम है कि आप गलत काम करें, उसको सीधे काम पे ले आए। बट अगर इंटरेस्ट की गेम है, जायदाद की गेम है, पैसे की गेम है, बारी बारी की गेम है, तो फिर तो ये गेम बोर्ड है सर। फादर साहब, कहीं आप ये तो नहीं कह रहे कि अब ये जमहूरियत नाक़िद है, ये डिलीवर नहीं कर पा रही, माफिया आप उसे कह रहे हैं, तो क्या इसका हल कोई सदारती निज़ाम है, कोई कौमी हुकूमत है, कोई टेक्नोक्रेट सेटअप है? जामी साहब, मैंने कोई ऐसी बात नहीं की। कबल वक्त में कभी भी कोई बात नहीं करता हूं। मैं तो आपको हाईलाइट कर रहा हूं। यही हाईलाइट मैं करता था अपनी हुकूमत में, उससे पहले भी हाईलाइट करता था, आज भी कर रहा हूं, कल भी करूंगा, और जो मेरे बस में है वो मैं कर रहा हूं। ठीक, आगे जाने से पहले अब आप प्राइम मिनिस्टर, तुम भी नहीं करोगे, मैं भी करे दूंगा। ठीक, प्राइम मिनिस्टर के कोऑर्डिनेटर है इख्तियार वली साहब, नून लीग के बड़े सीनियर रहनुमा। वो कल मुझे कह रहे थे कि फैसल वाडा साहब को गर्मी में लू लग गई है, मेरा मशवरा है कि वो मेरे पास आएँ तो अपना इमली आलू बुखारे का शरबत पिएं, सत्तू पिएं, तो उनकी तबीयत बेहतर हो जाएगी। तो क्या आप उनसे ये शरबत पीना पसंद फरमाएंगे? लाइटर नोट पे पूछ रहा हूं। जामी साहब, मैं तो किसी को जानता ही नहीं हूँ। कौन है ये आदमी, मैं तो उसको जानता भी नहीं हूँ। लेकिन अगर उसकी दुकान चमकती है मेरे नाम से तो अल्लाह में उसको कामयाब करे, और उसकी मेहरबानी है कि उसने मुझे जूस पिलाया। मैं तो जानता ही नहीं हूँ, ही कौन है ये? प्राइम मिनिस्टर के कोऑर्डिनेटर है इख्तियार वली साहब, केपी से नून लीग के रहनुमा है। सर मेरी बात सुने सर, सड़क पे चलते हुए 500 आदमी है तो मैं हर आदमी का जवाब दूं। मैं जिसको नहीं जानता, मैंने कभी नाम ही नहीं सुना, आई डोंट नो हिम। अगर उन्होंने फिर भी मेरा नाम इस्तेमाल कर लिया है और मुझसे मुखातिब हो रहे हैं तो अल्लाह उनको कामयाब करे। मैं दुआ दे सकता हूँ, और उनकी शुक्रिया, उनकी मेहरबानी, उन्होंने मुझे जूस की ऑफर की। मैं और क्या कहूँ, आई डोंट नो द पर्सन। अगर कोई भी आदमी आके कोई भी बात करेगा सर, तो मैं उसका जवाब तो नहीं मेरा बनता ना सर, ना मैं उस लेवल पे गिर सकता हूँ, ना उठ सकता हूँ। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया वाडा साहब, आपके वक्त का। आपने सियासी सूरत हाल पे अपने मखसूस अंदाज में गुफ्तगू की। नाज़रीन, एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, इस बात को आगे बढ़ाएं। प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहते हैं। बात कर लेते हैं ज़रा अमेरिका ईरान मुआहदे के ऊपर, जो स्विट्ज़रलैंड के एक शहर में तकरीब होगी जुमे को। लेकिन उससे पहले G7 में हम देख रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप मुख्तलिफ शख्सियात से मिल रहे हैं, मुख्तलिफ जगहों पर गुफ्तगू कर रहे हैं। वो ये भी कह रहे हैं कि अगर मुझे डील पसंद नहीं आती तो हो सकता है मैं दोबारा बमबारी शुरू कर दूं ईरान के ऊपर। और फिर पर मिस्री सदर के साथ, सीसी के साथ बैठे, उन्होंने बराक ओबामा को गालियों से भी नवाजा। कल तक वो कह रहे थे कि ईरानी क़यादत मौजूदा जो है ये बड़ी रैशनल वाली है, बड़ी अच्छी क़यादत है, रेडिकलाइज नहीं है। तो जुमा भी आया नहीं और उसके बीच इसराइली फ़ौज के बयानात भी हैं, हम 8 जून को बमबारी करने वाले थे, 1 घंटा पहले टल गए। तो अभी भी ख़तरात हैं इस मामले के ऊपर। फिर CNN हो और दीगर आउटलेट्स हों, ये जो प्रोबेबल 14 पॉइंट्स हैं इस मुआहदे के, वो भी सामने लेके आ रहे हैं। गो कि ईरानियन हुकूमत अभी तक और अमेरिका वाज़े तौर पर ये 14 पॉइंट्स सामने लाने से अभी गुरेज़े हैं और कह रहे हैं कि हम खुद शाया करेंगे, लेकिन मीडिया आउटलेट्स इसके ऊपर बात कर रहे हैं। इसमें किसने क्या खोया, क्या पाया, बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर मिनास मजीद खान मरवत साहिबा, माहिर बैनुल अक़वामी अमूर हैं, पेशावर यूनिवर्सिटी में इंटरनेशनल रिलेशन के शोबे की चेयरपर्सन और एसोसिएट प्रोफेसर। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मोहतरमा अंजा साकिब भी हमें ज्वाइन करेंगी, वेरी कम्पिटेंट वॉइस, इंटरनेशनल अफेयर्स के ऊपर बड़ी गहरी नज़र रखती हैं, बहुत शुक्रिया आपका भी।
ڈاکٹر صاحبہ مناز مجید صاحبہ یہ فرمائیے گا کہ یہ جو ٹرمپ صاحب اب کہہ رہے ہیں کہ معاہدہ پسند نہ آیا تو دوبارہ بمباری شروع کر سکتا ہوں، ابھی بھی آپ کو لگتا ہے کہ دیر آر چانسز کہ بات گڑبڑ ہو جائے، معاملہ ہاتھ سے نکل جائے، یا وی آر پریٹی مچ ان دا لائن ناؤ؟ جامی صاحب، میرا خیال ہے کہ چیزیں کلیئر ہیں بھی اور نہیں بھی ہیں۔ کلیئر اس لیے ہیں کہ آپ دیکھیں G7 کے جتنے ممالک ہیں اس میٹنگ میں، جو G7 کی ابھی وہ ہوا ہے سمٹ، اس میں جتنے ممالک ہیں انہوں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ اس پیس پروسیس میں مکمل ان کے ساتھ ہوں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہی پریزیڈنٹ ٹرمپ کی اگر ہم بات کرتے ہیں، جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ اگر ڈیل مجھے پسند نہیں آئی تو میں پھر بمباری کروں گا اور بہت سخت کروں گا۔ اس میں آپ یہ دیکھ لیجئے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے بیانات بہت جلدی، چاہے وہ سوشل میڈیا پہ ہو، چاہے وہ آفیشیل اسٹیٹمنٹس دے رہے ہوں، بہت جلدی ان کے بیانات بدلتے جاتے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ چیز بھی نہیں نظر انداز کرنی چاہیے کہ اسرائیل جو ہے وہ نیتن یاہو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس ڈیل کا نہ ہم حصہ ہیں نہ ہم اس کو مانتے ہیں، اور جب بھی ہمیں ضرورت ہوئی تو ہم حزب اللہ کے اوپر لیبنان میں اور ایران کے اوپر جب ہماری مرضی ہوگی تو ہم حملے کرتے رہیں گے۔ اس کی اب جو پریشر جو ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اوپر جو متوقع ہے، یا جس کے متعلق ہم کہہ سکتے ہیں کہ پریشر آ سکتا ہے، زائنسٹ لابی جو ہے وہ امریکہ میں بہت سٹرونگ ہے، اور آج میں دیکھ رہی تھی کہ زائنسٹ لابی میں پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو مقبولیت ہے وہ بہت حد تک گر چکی ہے جی، اور وہ بہت سٹرونگ لابی ہے امریکہ میں۔ وہاں پہ پریزیڈنشل الیکشنز جو ہیں، ان کی پرائمریز جو ہوتی ہیں، سارا کچھ سپورٹ یہ جوئش لابی کرتی ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ ایک تو کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈیل کر رہے ہیں اور بہت اچھی ڈیل ہوگی، دوسری طرف انہوں نے یہ بیان بھی دیا ہے کہ جو $300 بلین کی بات ہو رہی ہے کہ نہیں، یہ بھی نہیں ہے۔ ابھی تک کوئی چیزیں اتنی زیادہ واضح نہیں ہے، جمعے کے دن ہی پتہ چل سکے گا، لیکن یہ ضرور ہے کہ ان کے پر پریشر بھی ہے جنگ ختم کرنے کا، چاہے وہ ریپبلکنز ہوں، کنزرویٹو، یا زائنسٹ لابی ہو، یا پبلک اوپینین ہے، وہ جنگ نہیں چاہتے ہیں۔ اسی طرح ڈیموکریٹس کا اگر آپ دیکھتے ہیں تو ڈیموکریٹس کے میرے خیال میں کوئی 5-6 جو ان کی وار کمیٹی کے ممبرز ہیں، انہوں نے بہت سخت بیانات دیے ہوئے ہیں، اور وہی پریزیڈنٹ اوباما کا جو پہلے انہوں نے ایران کے ساتھ ڈیل کی ہوئی تھی، اس کا بار بار وہ ذکر کر رہے ہیں کہ اب وہی چیز پہ پریزیڈنٹ ٹرمپ آ گئے ہیں، تو اس وار کو شروع کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ ابھی تک چیزیں میرے خیال میں ہمیں ویٹ کرنا چاہیے، اس سے پہلے کہ ہم لوگ پریڈکشنز کریں کہ یہ یا ناکام ہوں گی یا کامیاب ہوں گی۔ ہمیں ویٹ کرنا چاہیے فرائیڈے کا، جب سوئٹزرلینڈ میں یہ ساری چیزیں بالکل ٹھیک مل کے یہ لوگ ڈسکس میرے ساتھ رہیے گا۔ انزا ثاقب نے ہمیں جوائن کیا، بہت شکریہ انزا آپ کے وقت کا۔ آپ یہ بتائیے گا کہ یہ اسرائیل جس طرح سے جو پوسچرنگ کر رہا ہے کہ شاید اس معاہدے کا اطلاق ان پہ نہیں ہے، بفر زون جو انہوں نے قائم کیا سیریا میں یا پھر لیبنان میں، وہاں سے فوجیں بھی واپس نہیں بلانی، اور ایران کی یہ ڈیمانڈ رہی ہے کہ لیبنان سب سے اہم مدعا اس میں ہوگا، وہاں بھی مکمل سیز پر اور جنگ بندی ہونی چاہیے۔ گو کہ ٹرمپ پبلکلی تھوڑا بیش بھی کر رہے ہیں اسرائیل کو، اور ان کے تعلقات میں دراڑ بھی ہمیں نظر آ رہی ہے۔ واٹ ڈو یو تھنک، کیا اسرائیل اس معاہدے پر اگر مکمل طور پر عمل نہیں کرتا، اس سے الگ تھلگ رکھتا ہے، تو یہ ایک پیس ڈیل ان ریئل پاسبل ہو پائے گی؟ دیکھیں، سب سے پہلی بات میں آپ کی آڈینس کی نشاندہی کروانا چاہوں گی کہ ہسٹوریکلی ہم نے دیکھا ہے کہ بار بار مڈل ایسٹ کی پیس کے اندر جو اسپوائلر رہا ہے وہ اسرائیل رہا ہے۔ Obviously. ان کا گریٹر ایجنڈا آف گریٹر اسرائیل بنانے والا یہ ایک فیکٹر رہا ہے۔ دوسری چیز ہمیں یہ بھی پتہ ہے، نیتن یاہو جو کہ ٹرائل وار کرمنل ہیں، اور اپنے جو اسرائیل کی پریزیڈنٹ نے بھی پچھلے دنوں ایک اسٹیٹمنٹ دی تھی، ان کو ویسے ہی کرپشن کے کیسز میں بسایا گیا ہے، تو ان کا ایک آلریڈی ہمیں پتہ ہے کہ ایک طرح سے ناٹ جسٹ دا زائنسٹ ایجنڈا بٹ آلسو نیتن یاہو کا اپنا جو ایک سیاسی ایجنڈا ہے، اس کے تحت ان کے یہ بالکل بھی فیور میں نہیں جاتی کہ یہ پیس قائم ہو۔ دیکھیں، یہ ہم نے آلریڈی دیکھا کہ جو US ایران کی جو ایک وار تھی
یہ ایک وار وداؤٹ وکٹری کا ماڈل تھا جہاں پہ امریکہ جو ہے پوکر کھیلنے کی کوشش کر رہا تھا, ایران کسی طرح چیس کھیلنے کی کوشش کر رہا تھا, لیکن یہاں پہ جو وار وداؤٹ وکٹری تھی نا اس میں مے بی دیر از نو ڈکلیئرڈ وکٹر ایز سچ, لیکن جو لوزر ہے نا وہ ڈیفینیٹلی اسرائیل اس سچویشن کے اندر نظر آ رہا ہے. سو جس نے ایکچولی یہ جنگ ہاری ہے. اب یہ کہنا اپنے اپنے اوپینین کی بات ہے کہ ہو ایکچولی ون. مجھے لگتا ہے اگر کوئی وکٹر ایمرج ہوا ہے وہ پاکستان ہے ان ٹرمز آف دا ڈپلومیٹک کیپٹل. اچھا, جہاں تک بات ہوئی اسرائیل کے رول کی نا, تو اس کے اوپر میں دوبارہ سے والی چیز ریٹریٹ کروں گی کہ مڈل ایسٹ کے امپلیکیشنز کے اندر اگر ہم دیکھیں تو ایک ریجنل سیکیورٹی پیراڈاکس آ جاتا ہے جہاں پہ گلف اسٹیٹس بھی ان کے بھی ایک ڈائیورجنگ رسپانسز ہیں. تو ہمیں پتہ ہے کہ یو اے ای کی جو کنٹینمنٹ اسٹریٹجی ہے ان لائن ود کہ ہمیشہ انہوں نے ایک ڈالر سواپ لائن دیکھی ہے فرام دا یو ایس ٹریجری اور ڈپلوائے کیا آئرن ڈوم کی بیٹریز جو ان کے سوئل پہ ہیں, ایمبیسی کو کلوز کرنا تہران پہ, لیبل کرنا ایرانین اسٹرائکس کو جس طرح کے وہ جو سیلف ڈیفینس میں تھیں اس کو ٹیررسٹ اٹیکس لیبل کرنا وغیرہ وغیرہ. اور اس طرح کی دوسری بھی کہ انہوں نے ابھی بھی جیسے اوپیک سے بھی ایگزٹ کا اناؤنسمنٹ کی تھی. سو ڈیفینیٹلی یہ بھی ایک فیکٹر ہے. دوسری چیز یہ کہ لیبنان کے اندر بھی ایک پرابلم ہے جو کہ ہم جانتے ہیں کہ ایران کی ایک بڑی جو سپورٹ ہے ان کے, ایک دیکھیں ایسیمیٹرک وارفیئر کے اندر پراکسیز کا بہت بڑا حصہ ہے. اور اس ڈیل کے اندر ایک جو اسپوائلر ہم دیکھ رہے تھے پہلے بھی کہ جو اسرائیلی ہاسٹیلٹیز ہیں لیبنان کے اندر, وہاں پہ ہمیں پتہ ہے حزب اللہ کے لیے یہ ایک بالکل ایک ریڈ لائن ہے. تو ڈیفینیٹلی ابھی جو اس سیز فائر کو ٹائی کر رہے ہیں with on going Lebanon کے ساتھ, اور کیا گارنٹی ہے کہ امیونٹی ملے. دیکھیں آڈینسز کے لیے یہ بات سمجھنا بھی ضروری ہے کہ ایک جو ان کی ایکسس آف ریزسٹنس ہے ایران کی, اس میں ایک بڑا فیکشن یہ لیبنان کا آتا ہے جہاں پہ ایک ایکسس آف ریزسٹنس کے اندر ہم حزب اللہ کی بات کر رہے ہیں. اور اسرائیل کے لیے بھی ایک فیکٹر امپورٹنٹ ہے کیونکہ گریٹر اسرائیل کے اندر لیبنان کا ایک بھی بڑا امپورٹنٹ رول ہے. اچھا, یہاں پہ ایک اور چیز جو مد نظر رکھنے والی ہے وہ یہ کہ ایم او یو جو ہوتا ہے نا, اٹس ناٹ لیگلی بائنڈنگ. بالکل ٹھیک. یہ ایم او یو از جسٹ اسٹارٹ ٹو دا پیس پروسیس, لیکن اس کے اندر اس کو انٹرنیشنل ٹریٹی کے تحت یا تو ریٹیفائی کیا جائے یا کوئی انٹرنیشنل انسٹیٹیوشنل فریم ورک کی تحت تب وہ جا کے بائنڈنگ ہوتا ہے. سو ایٹ بیسٹ یہ ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ. یہ جو آپ ایم او یو کی بات کر رہی ہیں اس میں یعنی مفاہمت کی یادداشت ہے جنیوا میں, سوئٹزرلینڈ میں جو دستخط ہونی ہے, اور ایک تفریحی مقام ہے ان کا وہاں پہ. لیکن یہ بات آپ درست فرمایا کیونکہ عباس عراقچی صاحب نے بھی تصدیق کی ہے کہ عین اسی دن جب یہ دستخط ہوں گے تو پھر باقاعدہ جو دوسرا مرحلہ ہے مذاکرات کا وہیں سے شروع ہو جائے گا, جس کے اندر وہ ڈسپیوٹیڈ جو پوائنٹس ہیں ان کے اوپر. جی ایگزیکٹلی. ڈاکٹر مناز مجید خان صاحبہ, میں اب سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ کیا اب اس جنگ کے بعد, اس معاہدے کے بعد لیٹ سے کہ پیس پرویل کرتا ہے, تو کیا ویسٹ ایشیا یعنی مڈل ایسٹ کا عرب ممالک کا, یہاں ایران کا, خلیج فارس کا نقشہ وہی ہوگا, صورت وہی ہوگی جو جنگ سے پہلے تھی, یا اب یہاں پہ ایک نیا نظام یا نیا سلسلہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا؟ جامی صاحب, ایک بات تو بہت واضح ہے اور میرے خیال میں اس کے اوپر بہت سے جو اینالسٹس ہیں وہ ایگری بھی کر رہے ہیں کہ ایران جو ہے اس کی ریجنل پریمیسی جو ہے وہ ایک طرح سے ابھر کے آیا ہے. دیکھیں, امریکہ جیسے ایک سپر پاور ملک کے ساتھ جو آپ سے ملیٹریلی بھی بہت سٹرونگ ہے, اکنامکلی بھی اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں تو بہت سٹرونگ ہے, اس کے ساتھ اس کو آپ اس بات پہ مجبور کرتے ہیں کہ وہ آپ کو ریپریشن بھی دے, ری ایبلیٹیشن کے لیے ہے یا اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے, سینکشنز بھی ریموو کرے, ان کے جو نیول بلاکیڈ ہے جیسے کہ بلومبرگ نے ابھی یہ 14 پوائنٹس بتائے ہیں, تو یہ چیزیں امریکہ سے کوئی نہیں کروا سکا. آپ اسرائیل مصر کو دیکھ لیں, آپ شام کو دیکھ لیں, مطلب کہاں کہاں پہ امریکہ نے انٹرونشن کی ہے ملیٹریلی, اور وہاں سے وہ ایک طریقے سے ایسے نکل کے آئے ہیں کہ فتح ان کی ہوئی ہے. لیکن یہاں پہ سچویشن کمپلیٹلی ڈفرینٹ تھی, اور میں بار بار یہی کہتی ہوں کہ یہ ایسیمیٹرک ایگزاشن ہے. امریکہ بھی تھکا ہوا تھا, ایران بھی تھکا ہوا تھا, لیکن اپنے ٹرمز پہ امریکہ کو لے کے آنا یہ ایک بہت بڑی بات ہے جو ریجن میں اس کو ایک
میرے خیال میں ایک طریقے سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ چوتھی طاقت کے طور پہ ابھر کے آیا ہے ایران. سو ریجن کا نقشہ جغرافیکلی اگر ہم کہتے ہیں تو وہ تبدیل نہیں ہوگا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اگر ہم لوگ طاقت کے لحاظ سے دیکھتے ہیں تو ایران جو ہے ایک سٹیک ہولڈر, مضبوط سٹیک ہولڈر کے طور پہ سامنے منظر پہ آیا ہوا ہے. سو اسرائیل کے لیے بھی ایران خطرہ تھا, یونائٹڈ اسٹیٹس کے لیے بھی خطرہ تھا, لیکن ابھی اسرائیل کیا کرتا ہے ان رسپانس, کیونکہ آج ہی ہم لوگ میں نیوز میں پڑھ رہی تھی کہ انہوں نے غازہ میں جو الخلیل مسجد ہے اس کے اوپر قبضہ کر لیا ہے. سو بات یہ آتی ہے کہ ایران باوجود 47 سال کے ان کے اوپر اتنی سینکشنز تھیں, اس کے باوجود اگر آپ دیکھیں تو ٹیکنالوجیکلی ہے یا ہم لوگ ایجوکیشنلی یا اکیڈیمکلی اگر آپ دیکھتے ہیں, ایران سویلائزیشنلی آپ دیکھیں تو ایران نے سروائیو کیا ہے, اور خاص کر اس جنگ کے بعد وہ ایسے منظر پہ آیا ہے کہ میں نہیں سمجھتی کہ ایران کی جو پوزیشن ہے وہ وہی رہے گی جو اس جنگ سے پہلے. بالکل ٹھیک. اس ایک سال میں ایران نے اپنے آپ کو مڈل ایسٹ کی ایک طاقت کے حیثیت سے منوا دیا ہے. ڈاکٹر صاحبہ ساتھ رہیں. انزا صاحبہ, آپ کی جو پہلی اوپینین تھی اس کو میں آگے بڑھاتا ہوں, ذرا بات ختم کی ہے. دیکھیے ایک بات تو ہے نا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم نے جو یعنی لیبنان کے ایریا قبضے میں لیا, ساؤتھ لیبنان کا, فوج واپس نہیں بلائیں گے. سو از دا کیس وتھ سیریا اینڈ غازہ اور ویسٹ بینک کے معاملات کے اوپر, وہ تو انہوں نے پوزیشن اپنی دی ہے. لیکن نہ صرف نیتن یاہو, جو ان کے کمپیٹیٹر ہیں فارمر پرائم منسٹر وہ میرا خیال نفتالی بینٹ, وہ بھی اس سے سخت موقف رکھتے ہیں کہ نیتن یاہو سے تو کچھ ہو نہیں پایا, ہمیں موقع دیا جائے. یعنی وہاں پہ اگر کوئی اور بھی پرائم منسٹر آتا ہے تو اس کے بھی عزائم کچھ ایسے ہی ہیں. لیکن اس سے ہٹ کے کیا یہ بھی تو ایک فیکٹ نہیں ہے کہ جس طرح سے ویسٹ بالخصوص امریکہ اسرائیل کو مین سٹریم کرنا چاہ رہا تھا, چاہے وہ گریٹر اسرائیل کا پرابلم ہو, ابراہم اکارڈ کا پرابلم ہو, اس جنگ کے بعد وہ ایفرٹ خود ماند پڑ گئی ہے. از ناٹ اٹ فیکٹ؟ جی بالکل. دیکھیں میں آپ کو یہی کہوں گی کہ ابھی جو میں دیکھوں نا کہ اسرائیل کی جو کرنٹ پوزیشن ہے اس کے اندر ان کے جو ڈومیسٹک پولیٹیکل کرائسس ہیں, آپ نے اچھی طرح مینشن کیا ہے. دیکھیں اس پوری سچویشن کے اندر جیسے میں نے آپ کو پہلے ہی کہا کہ اسرائیل ایمرجڈ ایز دا ویکر پارٹی, ایز دا لوزر, ایران ایمرجڈ اسٹرانگر. سو یہ نیتن یاہو کی ایک اسٹریٹجک رسپانسبلٹی تھی, وہ فیل ہو گیا. یائر لیپڈ جو ہے انہوں نے ویسے ہی چیلنج کرنا ہے نیتن یاہو کو ان دی اپ کمنگ الیکشنز, اور اس کے اندر یہ بالکل ڈیل شیپنگ کا طریقہ ہوگا. نیتن یاہو نے ہمیں پہلے بھی پتہ چلا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو ہی لیڈ ہم انٹو دی وار while over promising things جو کہ اچیو نہیں کر سکے. سو ڈیفینیٹلی ایک جو اسپیسیفکلی جو ڈومیسٹک کمپلینس اسرائیل کے اندر سے اجاگر ہو رہی ہیں وہ یہی ہے کہ کوئی اسٹیٹڈ پلان نہیں تھا ایران کے نیوکلیئر پروگرام کے لیے. بیلسٹک میزائل پروگرامز بالکل ان ٹچ تھے, کوئی ریجنل پراکسیز کا سپورٹ کے بارے میں کوئی بات نہیں کی گئی, بس اندھا دھند کائنیٹکلی فائر کر دیا گیا. اور لیبنان سیز فائر جو ہے وہ مطلب حزب اللہ کی ڈیگریڈیشن کی تو بات نہیں کر رہا. جو نیتن یاہو کے پاس اس وقت جو ٹیکٹیکل آپشنز موجود ہیں اس میں آپشن 1 جو مجھے لگتا ہے جو سب سے زیادہ میری ذاتی رائے ہے کہ جہاں ایسکلیشن ہو سکتی ہے, اسرائیل کی جو فوکس فائٹ ہے نا جی ایرانین بیکڈ حزب اللہ ملیشیا کے ساتھ, وہ یہی ہوگی کہ یہ جو اٹ ہیز دا پاور جو گریٹر ڈسٹرپشن کاز کرے امریکن ایفرٹس کو اس پورے منتھس لانگ وار کو ریزالو کرنے میں. اب ٹرمپ نے تو پبلکلی نیتن یاہو کو ہی ہیز ٹیکن ہم ٹو ٹاسک فار کنٹینیوئنگ دیز اسٹرائکس, لیکن اور وہ یہ بھی کہہ چکے ہیں کہ اگر میں یہاں انٹروین نہیں کرتا تو اسرائیل نیست و نابود ہو جاتا ہے. لیکن اسرائیل کے لیے اگر آپ دیکھیں نیتن یاہو کے لیے اس کے لیے اسٹرگل اوور نہیں ہے. سو اس نے یہ اسٹیٹمنٹ بھی دی ہے کہ وہ سیکورٹی زون سے بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے, اور واٹ ایور ود اور وداؤٹ این اگریمنٹ انہوں نے تو اس چیز کو بالکل ہی سائڈ لائن کر دیا. اچھا یہاں تو یہ کہ اگر کوئی بڑا ایک فریجائل پیس پروسیس ہوگا, کیونکہ ایک سنگل راکٹ بھی جی کہیں سے چلتا ہے اور اسرائیلی سویلینز کے اوپر اگین وہ ڈومیسٹک پریشر فارم کریں گے نیتن یاہو کے اندر. لٹرلی یہ والی بات ہے کہ نیتن یاہو کا جو چوائس ہے یا تو وہ سیز فائر کو
ऑनर अगर करता है तो पॉलिटिकली वो डोमेस्टिकली उसकी तो जी सियासत बिल्कुल ही बिल्कुल ठीक। अंजा मेरे साथ ही अगर आप रहें तो अगर छोटी सी मुझे एक ब्रेक लेनी है, कता कलामी की माजरत, ब्रेक वापस आता हूँ। आप दोनों से एक सवाल बाकी है, छोटी सी ब्रेक नाज़रीन कि इसका मुस्तकबिल क्या हो। प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। डॉक्टर महनाज साहिबा, इस सब में पाकिस्तान ने जो फीट अचीव की है उसको हम कैसे ट्रांसलेट कर सकते हैं, कर पाएंगे फॉर आवर ऑन बेनिफिट्स, हमारी अपनी डिप्लोमेटिक स्टैंडिंग और इंटरनली हम अपनी जो इकॉनमी है उसको कैसे बेहतर कर सकते हैं, क्योंकि ये बहुत बड़ा एक चांस मिला है पाकिस्तान को, अनलाइक जो इंडिया कैंपेन करता रहा पाकिस्तान के खिलाफ साल डेढ़ पहले तक, उसके बरक्स। जामी साहब, एक बात समझने की कोशिश है जी प्लीज। कि पाकिस्तान की अगर हम डिप्लोमेटिक एफर्ट्स की बात करते हैं तो पाकिस्तान ने ये एक तरह से ना वो इजराइल के साथ डायरेक्ट जंग में इंगेज था, ना ईरान के साथ था। क्यों ये डिप्लोमेटिक एफर्ट्स जो थी इस लेवल तक पाकिस्तान को लेके आई हैं कि इंटरनेशनल स्टेज पे पाकिस्तान एक नुमाया मुल्क के तौर पे उभर के आया है। मकसद यही था पाकिस्तान का कि खित्ते में जो भी जंग हो उससे अफेक्ट वो मुल्क नहीं होता है जिसके ऊपर जंग मुसल्लत की जाती है, बल्कि उससे जुड़े हुए जितने भी ममालिक हैं वो सारे उससे अफेक्ट होते हैं। पाकिस्तान की कोशिश ये थी। दूसरे अगर आप ये देखें ना कि जैसे हमने यूएई की बात की थी कि वो ओपेक से उन्होंने निकलने की बात की, फिर बाज़ न्यूज़ चैनल्स और मीडिया चैनल्स कह रहे थे कि सऊदी अरेबिया जो है और ईरान का वो सेक्टेरियन इशू है तो वो इस जंग में कूद पड़ेंगे, उनके साथ अमेरिका और इजराइल के साथ खड़े हो जाएंगे। सो पाकिस्तान की कोशिश मैं समझती हूँ कि एक तरह से खित्ते को मजीद जंग से बचाना और मुस्लिम ममालिक के बीच में किसी किस्म की भी आपस में जंग को रोकना था, और जिसमें मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान एक तरह से कामयाब रहा है। अच्छा, बात करते हैं इकोनॉमिक जो हमारी इंस्टेबिलिटी है उसको कैसे ख़त्म कर सकते हैं हम लोग। देखें, इस जंग ने मेरे ख्याल में आप पाकिस्तान और अमेरिका के अगर हम लोग रिलेशंस की बात करते हैं तो ये मैंने अपनी किताब में भी बार बार कहा है कि इतने वो मिसट्रस्ट था कि रिलेशंस में हम लोगों ने जब भी अमेरिका के एलाइज रहे बड़ा स्केप्टिकल और डाउटफुल का था। बिल्कुल ठीक कह रही हैं आप, बहुत स्केप्टिसिज्म था जी। यहाँ पे आप ये देखिए कि जितने अभी आज ही यूके के साथ हम लोगों ने ये माइग्रेशन और सिक्योरिटी के उस पे मुआहदा वो किया है जिसमें तकरीबन कोई 8 बिलियन के कितने पाउंड्स, बल्कि इससे ज्यादा पाउंड्स जो हैं वो पाकिस्तान को दे रहे हैं कि ये इनके भी साथ सिक्योरिटी कोऑपरेशन होगी। इसी तरह अगर हम लोग देखें तो यूरोपियन यूनियन के दूसरे ममालिक जो हैं वो पाकिस्तान के साथ अभी जो है रिलेशनशिप कायम करने के लिए तैयार हैं। सो ये मेरे ख्याल में फिर ये है कि ईरान के साथ हमारा जो उसका जो पाइपलाइन का जो था, अगर तो सैंक्शंस उसके ऊपर हटती हैं तो ऑटोमेटिकली उसका भी फायदा हमारे इकोनॉमी के ऊपर पड़ेगा। फिर ये है कि दूसरे ममालिक जो हैं वो भी थ्रू पाकिस्तान हमारा जो गवादर पोर्ट है ईरान का चाबहार हो जाता है, हरमुज हो जाता है। सो ये एक हब बन जाएगा ट्रेड के लिए। मैं समझती हूँ कि हमें इस डिप्लोमेटिक जो हमारा चैनल था या एफर्ट्स थी उसने हमारे लिए बहुत से रास्ते खोल दिए। बिल्कुल ठीक डॉक्टर साहब, वी आर रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम। बहुत अच्छी करें मेरे साथ हैं, मैंने अंजा साहिबा की भी ओपिनियन लेनी है। अंजा साहिबा, ये फरमाएं कि कहा जा रहा है द वर्ल्ड विल नॉट बी द सेम अगेन, क्या ये बात दुरुस्त है? जी 100% वर्ल्ड विल नॉट बी द सेम अगेन। डेफिनेटली मैं यहाँ पे 3-4 चीज़ें बज़ाहिर आपको कर दूं। ग्लोबल जियोपॉलिटिकल इम्प्लिकेशंस क्या क्या होंगे। सबसे शॉर्ट एंड क्रिस्प यूएस स्ट्रेटेजिक रीअलाइनमेंट हो गई है। ट्रंप की जो मिसकैलकुलेशन थी, एक कॉस्टली वॉर बिफोर 2026 एंड्स, फिर जो यूएस मिलिट्री मिडल ईस्ट का जो मिलिट्री फुटप्रिंट था वो कम होएगा।
रीडायरेक्ट होंगे रिसोर्सेज यूएस और चाइना के कंपटीशन में, यानी कि इंडो पैसिफिक का फोकस। फिर एक डिप्लोमेटिक विक्ट्री हो क्लेम करने की कोशिश की जाएगी फॉर अ री इलेक्शन। ये यूएस स्ट्रेटेजिक इम्प्लीकेशन के हवाले से बात कर रही हूँ। उनके एलाइज के लिए इजराइल ऑलरेडी मतलब उसकी अब वो इम्पोर्टेंस नहीं रही, ये डील एड्रेस नहीं कर रही ईरान के जो रीजनल रोल या न्यूक्लियर प्रोग्राम को। इमीडिएटली 60 दिन बाद देखते हैं क्या हो गया। गल्फ के स्टेट्स जो हैं वो अनसर्टन रहेंगे अबाउट यूएस कमिटमेंट, और यूरोप जो है ना साइड लाइन हो गया है बायलैटरल यूएस ईरान टॉक से। पाकिस्तान को एक बड़ी सेंट्रल और इम्पोर्टेंट पोजीशन मिल गई है। अच्छा, यूरोपियन पोजीशन जो अभी है अगेन JCPOA के टाइम से ही ज़्यादा वीक हो गई है। वहाँ फिर भी कुछ इन्वॉल्वमेंट थी यूके, जर्मनी, फ्रांस की। यहाँ अब ये पता चल गया कि ग्लोबल साउथ में या मिडल ईस्ट में अगर कोई क्राइसिस आता है तो वहाँ इवन इकोनॉमिकली फ्रैजाइल कंट्रीज लाइक पाकिस्तान आर मोर देन केपेबल देन इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस टू रिजॉल्व द वेरी ट्रू। बहुत शुक्रिया कदा कलामी की, बहुत माज़रत, बहुत शुक्रिया मोहतरमा अंजा साकिब साहबा, डॉक्टर महनाज मजीद साहबा, आप दोनों के कीमती वक्त और वैल्यूएबल ओपिनियन का। नाज़रीन, ये अब जुमा 19 जून को ये जो अमेरिका ईरान के दरमियान होने वाली अमन की तकरीब है, वो इस्लामाबाद डिक्लेरेशन भी उसका नाम सजेस्ट किया जा रहा है। ये स्विट्ज़रलैंड के वस्त में एक जर्मन अक्सरियती शहर है जिसको लूसन कहा जाता है, उसका एक तफरीही मुकाम है बर्गनस्टॉक, वहाँ पे ये तकरीब मुनक्किद हुई। नज़र रहेगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह।